अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ भी यही कि आप लोग जहाँ पे भी हों खैर खैरियत से हों, खुशबाश हों। बस हमें भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। और मुझे पता है कि बहुत से लोग मेरे लिए बहुत सारी दुआएं करते हैं, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, मेरे बहुत खैर ख्वाह भी हैं। लेकिन आपको पता है कि जहाँ पे अच्छाई होती है वहाँ पे बुराई भी होती है, जहाँ अच्छे लोग देखते हैं वहाँ बुरे लोग भी देखते हैं, क्योंकि दुनिया में हर तरह के लोग पाए जाते हैं। तो हम लोग उनकी नज़रों से बच नहीं सकते। बहुत से लोगों को लगता है कि नज़र क्या बस आपको ही लगनी है, नज़र बस मुझे नहीं लगनी, नज़र किसी को भी लग सकती है, नज़र आपको भी लग सकती है। इवन दो मुझे बहुत से लोग कमेंट्स में भी कह रहे होते हैं कि आप जो है ना अपना सदका लाजमी देते रहा करें, क्योंकि मतलब आम रूटीन में तो जो हमारे इर्द गिर्द लोग होते हैं, मतलब जो व्लॉगिंग श्लॉगिंग नहीं करते लोग, उनको भी नज़रें लग रही होती हैं। बात ये नहीं है कि सिर्फ व्लॉग्स बनाने वालों को, बस हम सबके सामने होते हैं तो इसलिए लोगों को थोड़ा ज़्यादा डर रहता है नज़रों का। लेकिन मेरा तो ये ईमान है, इस चीज़ पे यकीन है कि नज़र भी आपको तभी लगती है जब अल्लाह का हुक्म होता है, क्योंकि नज़र भी आपको अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं लग सकती। और वैसे भी जब आप सुबह शाम के अज़कार करते हैं तो फिर बस हर चीज़ को अल्लाह पे छोड़ दिया करें, अल्लाह के हवाले कर दिया करें, क्योंकि जो चीज़ आप अल्लाह के हवाले कर देते हैं ना तो फिर अल्लाह ही आपकी हिफाजत करता है। अल्लाह के हवाले करने का मतलब ये होता है कि अब आप टेंशन फ्री हो जाएं, क्योंकि अगर आपने इतना ईमान और यकीन रखा है ना अल्लाह पे कि अल्लाह आपको अगर किसी सिचुएशन में डालता है तो अल्लाह ही निकालने वाला है, तो बस फिर आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए। तो ये मैं आज बातें क्यों कर रही हूँ, क्योंकि जब भी मैं कोई मतलब शॉपिंग से रिलेटेड व्लॉग डालती हूँ या रूम से रिलेटेड या कुछ भी अपनी ज़ात से रिलेटेड चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, मतलब कुछ अचीवमेंट्स होती हैं या फिर जहाँ पे आप लोगों को लग रहा होता है कि फ़लाने के पास ये चीज़ है लेकिन हमारे पास ये चीज़ नहीं है, तो उस वीडियो पे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। जैसे कल शॉपिंग व्लॉग मैंने शेयर किया, इवन दो इट्स नॉर्मल, हर बंदा शॉपिंग करता है, लेकिन वही बात है ना कि हर बंदा शेयर नहीं कर रहा होता। लोग तो अपनों में रह के, मतलब अपनी फैमिलीज़ में रह के दूसरों को नहीं दिखाते कि हमने ये चीज़ ली है या वो चीज़ ली, कि नज़र ना लग जाए। लेकिन जब भी कुछ मैं शेयर करती हूँ तो कमेंट्स आ रहे होते हैं, ज़िंदगी तो आपकी है, ज़िंदगी तो आप जी रही हैं, शॉपिंग आप कर रही हैं, हमने तो पूरे साल में इतने सूट नहीं बनाए, या फिर पैसा होने से ही ये बात है, आपने अगर अपना रूम सेट कर लिया तो पैसा है तो कर लिया। इन कमेंट्स को देख के ना मेरे दिल में सिर्फ एक ही बात आती है कि यार मतलब हम लोग कितने ना शुक्र हैं इन मैनी वेज़। मतलब अगर आइडिया लगाया जाए ना तो इस ये कमेंट्स या ये बातें ही ये साबित कर रही होती हैं कि अगला बंदा आपको देख के खुश नहीं हो रहा बल्कि वो हसरत कर रहा है। हालांकि आप लोग को किसी को देख के, मतलब बहुत से लोग हैं जिनको देख के मैं भी दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला वो चीज़ उनके नसीब में करे जो उनके पास है, और अल्लाह हर बुरी नज़र से बचाए। क्योंकि जब आप किसी की अच्छी चीज़ देख के उसके लिए दुआ करते हैं ना तो फिर अल्लाह आपको भी वो चीज़ नवाजता है, बजाय ये कि आप अल्लाह से गिला शिकवा करें। क्योंकि जब आप इस तरह की शिकायत कर रहे होते हैं ना तो आप अल्लाह के साथ नाशुक्री का इजहार कर रहे होते हैं, और जो अल्लाह ने आपको नवाजा आप वो भूल जाते हैं और आप उसका शुक्र अदा करने की बजाय, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करती हूँ ना अल्लाह मुझे उतना ही नवाजता है। तो आप लोग भी जितना शुक्र अदा करेंगे अल्लाह आपको उतना ही नवाजेगा। हालाँकि मैं इतनी दफ़ा वीडियो में ये बात कह चुकी हूँ कि शुक्र किया करें कि जो आपके पास है, क्योंकि जो आपके पास है हो सकता है वो किसी और के पास ना हो, और जो मेरे पास है हो सकता है कि वो किसी और के पास ना हो। तो इसलिए हर किसी की टेंशन्स अलग हैं, हर किसी के ज़िंदगी में अलग अलग किस्म की परेशानी है, हर किसी की लाइफ परफेक्ट नहीं होती। तो इसलिए सोशल मीडिया पे देख के किसी को भी हसरत ना किया करें, ना किसी से हसद किया करें। सोशल मीडिया के अलावा भी अपने इर्द गिर्द भी जब आप लोगों को देखते हैं तो माशाल्लाह बोला करें और दुआ किया करें कि अल्लाह इनकी ये चीज़ सलामत रखे और अल्लाह उनको हर बुरी नज़र से बचाए। इस तरह अल्लाह आपको भी बुरी नज़रों से बचाता है और आपको भी चीज़ें वो अता करता है। बस अपना दिल बड़ा कर लें, सारी बात ही दिल की होती है, और हम लोगों के अंदर वही बहुत छोटा होता है। मतलब दिल जब छोटा होता है ना बंदे का, तो फिर वो ऐसे दूसरों को देख के हसरत करता रहता है। तो इसलिए बेशक आप ऐसे लोगों की वीडियोस ना देखा करें कि जिनसे आप रिलेट नहीं कर सकते, बेशक वो मेरी वीडियो हो या किसी और की वीडियो हो। अगर आपको लगता है ना कि मेरी वीडियो देख के आपको आपके दिल में ये बात आती है कि इसके पास ये या हमारे पास वो नहीं है, तो बेशक आप उसकी वीडियो ही ना उस बंदे की देखा करें कि आपके दिल में ये बात ना आए, क्योंकि ये तो अब टोटली आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है ना कि आप लोगों ने किस तरह का कंटेंट देखना है। तो खैर मैंने बस आप लोगों से यही कहना था कि दूसरों की खुशी में खुश हुआ करें, और जो लोग खुश होते हैं, जो लोग इतने प्यार से वीडियोस को देखते हैं, मेरे लिए दुआएं करते हैं,
تو ان کا بہت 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 زیادہ شکریہ، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ ابھی بھی میرے پاس 95% ایسے لوگ ہیں جو کہ میرا اچھا چاہتے ہیں یا میرے لیے دعا کرتے ہیں یا میرے خیر خواہ ہیں، تو ان کا تو بہت زیادہ شکریہ۔ اور مجھے پتہ ہے کہ وہ لوگ بولیں گے آپ اگنور کیا کریں، اگنور میں کرتی ہوں، لیکن میرا صرف ابھی بھی میں ان لوگوں کو نیگیٹو وے میں ان سے بات نہیں کر رہی ہوں، ان کو صرف میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ بھی شکر ادا کیا کریں۔ تو جناب آج کی روٹین بس ایسے ہی تھی کہ آج سیٹرڈے تھا، تو صبح صبح میں اٹھی، اتنے پیارے باہر روزز لگے ہوئے تھے، تو میری مدر ان لاء نے بولا کہ اتار لو، روز بیچارے جھڑتے رہتے ہیں، آپ کو پتہ موسم اس طرح کا ہے کہ نئے نکلتے ہی رہتے ہیں۔ تو کہتی میں چلو گجرا بنا دیتی ہوں، تو انہوں نے پھر میرے لیے گجرا بنایا اور وہ مجھے شاداب نے بنایا۔ پھر میں آ گئی تھی ماما کی طرف آئی ہوں، تو انہوں نے پلاؤ بنایا تھا بہت مزے کا۔ دوپہر کو جو ہے نا ہم لوگوں نے پلاؤ کھایا تھا۔ اس کے بعد پھر میں چلی گئی تھی اوپر اپنے روم میں، جا کے میں نے ویڈیو بنائی، کیونکہ مجھے وہ ولاگ اپلوڈ کرنا تھا۔ اس کے بعد پھر بس ایسے ہی بچوں کے ساتھ شغل میلہ لگاتے شام ہو گئی، اور شام کو بچے سارے میرے پیچھے پڑ گئے کہ ہمیں پاستا بنا کے دو، کیونکہ ان کی ماما بہت زیادہ سمپل اور پلین ان کو بنا کے دیتی ہیں۔ تو ابھی کیونکہ فیملی ماشاءاللہ زیادہ تھی تو ایک پاستا سے گزارا نہیں ہونا تھا، تو اس لیے ہمارے پاس ایگ نوڈلس بھی پڑی تھی، ہم لوگوں نے ایک پاستا کا پیکٹ ڈالا اور ایگ نوڈلس ڈالی، تو پھر میں نے ان کو یہ پاستا بنا کے دیا، ان کو بہت زیادہ پسند آیا۔ ریسیپی وغیرہ میں کوئی اس لیے نہیں اس کی شیئر کی کیونکہ پاستا کی یا میکرونیز کی یا نوڈلس کی ریسیپی میں بہت دفعہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں، پھر بھی جو چیزیں میں نے اس کے اندر ایڈ کی ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اور آپی جو ہے نا وہ بناتی ہے بہت لائٹ سا، مطلب بچوں کے حساب سے، لیکن میں تھوڑا سوسی بناتی ہوں، تھوڑا اسپائسی بناتی ہوں، تو بچوں کو وہ بہت زیادہ پسند آتا ہے، کیونکہ وہ اتنے بھی چھوٹے نہیں رہے کہ وہ اتنا لائٹ سا کھائیں اس وجہ سے پھر جب بھی میں ان کے ہتھے چڑھتی ہوں تو وہ کہتی ہیں بس آپ ہی بنا کے دیں، کیونکہ ہمیں آپ والا پسند ہے، تھوڑا اسپائسی ہوتا ہے اور تھوڑا سوسی ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ اب ہم لوگ کھا رہے تھے، میں ان سے ریویو لیا تو انہوں نے کہا بہت ہی زیادہ مزے کا بنا ہے۔ اس کے بعد پھر میں اپنی شادی کی البم وغیرہ دیکھنے لگ گئی تھی۔ آپ لوگ مجھے کمنٹس میں بتانا اگر آپ لوگوں نے میری البم دیکھنی ہے، تو پھر میں پراپر الگ سے جو ہے نا وہ شیئر کروں گی۔ اور یہ میری مائیوں کی البم ہے، اور اس میں جو ہے نا میرا واہ شوٹ ہوا تھا، باقی ایونٹس پہ تو اتنا زیادہ ٹائم ہی نہیں ملا۔ تو خیر پھر ہم لوگ آ گئے تھے گھر، اور یہ نیکسٹ ڈے کا ولاگ ہے، مطلب کل میں نے اتنا صحیح ولاگ بنایا تھا، تو نیکسٹ ڈے ابھی میں نا چائے پینے لگی تھی، کیونکہ کل کے ولاگ میں بھی میں نے چائے شیئر نہیں کی، تو کسی کا کمنٹ آیا تھا کہ آپ کا ولاگ نا چائے کے بغیر ادھورا ہے، تو آج میں نے سوچا کہ اسپیشل میں نے چائے کا کلپ ایڈ کرنا ہی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ نا مجھے ابھی اتنی ہنسی آ رہی ہے کہ ابھی میں ویڈیو جب ایڈٹ کر رہی ہوں نا، مطلب وائس اوور کر رہی ہوں، تو اوپر کمنٹ ابھی میں نے دیکھا، مطلب کل سے اب تک یہ والا کمنٹ تو مجھے کافی دفعہ آ چکا ہے کہ جب بھی آپ کو شاداب بھائی کوئی چیز کہتے ہیں تو آپ وہ نہیں لیتی ہیں، اپنی مرضی سے آپ ساری شاپنگ کرتی ہیں۔ ایون دو میں نے بولا کہ ہم جب بھی شاپنگ کرنے جاتے ہیں، میں نے ولاگ کے اینڈ میں بھی بولا، تو ہم ہر چیز میوچل انڈرسٹینڈنگ سے لیتے ہیں، کیونکہ ہماری چوائس بہت زیادہ ملتی ہے کہ جو چیز مجھے پسند آتی ہے وہی شاداب کو پسند آتی ہے، تو ہم مطلب مل کے ہی لیتے ہیں۔ لیکن ایک آدھ چیز مطلب ہوتی ہے نا کہ جو مجھے نہیں پسند آ رہی ہوتی اس کو میں مینشن کر دیتی ہوں کہ نہیں، مطلب ویڈیو میں مینشن کر دیتی ہوں کہ یہ بھی شاداب نے مجھے بولا تھا لیکن یہ میں نے نہیں لی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو باقی میں نے 6 چیزیں لی ہیں وہ میں نے اپنی مرضی سے لی ہیں، وہ بھی ساری ان کی مرضی سے ہوتی ہیں۔ تو اس لیے بہت سے لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ میں صرف اپنی مرضی کی شاپنگ کرتی ہوں اور جو شاداب مجھے بولتے ہیں وہ میں لیتی ہی نہیں ہوں، حالانکہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ تو پتہ نہیں کیوں لوگ اس چیز کا اتنا ایشو بناتے ہیں، مجھے کل سے باقاعدہ اس چیز پہ کمنٹس آ رہے ہیں کہ آپ اکثر ویڈیو میں یہ چیز شیئر کرتی ہیں کہ شاداب نے مجھے یہ بولا تو میں نے نہیں لیا، تو اپنی مرضی سے آپ ساری باقی شاپنگ کرتی ہیں۔ میں ساری کی ساری شاپنگ ان کی مرضی سے ہی کرتی ہوں، اور میں لے کے ہی ساتھ اس لیے شاداب کو جاتی ہوں کہ مجھے کوئی مشورہ دیں، ان کے بغیر مطلب مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں کیا شاپنگ کروں۔ تو اب شاید آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ میں وہ جو ایک چیز مینشن کرتی ہوں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ صرف وہی چیز نہیں لی، باقی ساری شاپنگ ہم میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کرتے ہیں۔ تو خیر بس پھر ہم لوگوں نے پاستا شاستہ کھایا، کیونکہ کل میں لے کے آئی تھی اپنے ساتھ، تو کل رات کو میں نے مطلب ادھر ماما کی طرف سے کھا لیا تھا، تو پھر میں نے اپنی مدر ان لاء کو دیا اور ساتھ میں نمشا کو دیا، اور میرا تھوڑا سا حصہ پڑا ہوا تھا وہ پھر میں نے آج چائے کے ساتھ لیا، اور اس کے بعد تھوڑے بہت گھر کے کام اور جو پرفیوم میں لے کے آئی تھی یہ بھی میں نے سوچا کہ اس کو اس کی جگہ پہ رکھتے ہیں۔ اور نا رات کو شاداب بھی کمنٹس پڑھ رہے تھے تو ان کو اتنی ہنسی آئی، انہوں نے کہا کہ یار تم مطلب اگر کوئی چیز نہیں بھی لیتی نا تو ویڈیو میں یہ چیز بتایا ہی نہ کرو کہ یہ بھی چیز مجھے شاداب نے بولی تھی لیکن میں نے نہیں لی، کیونکہ پھر ایسا سب کو لگتا ہے کہ تم نے ساری شاپنگ اپنی مرضی سے کی ہے تو ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، ہم لوگ مل کے ہی کر رہے ہوتے ہیں۔
باقی پھر بھی کسی دن ویڈیو میں جو ہے نا میں ان کو بولوں گی کہ آپ آ کے بتا دیں کہ میں کتنی کو اپنی مرضیاں کرتی ہوں، بلکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں بہت زیادہ ڈیپینڈ کرنے لگ گئی ہوں۔ شادی سے پہلے بھی تو شاپنگ کرتی تھی نا میں خود ماما کے ساتھ جا کے، لیکن اب اتنی زیادہ ڈیپینڈ کرنے لگ گئی ہوں کہ ہر چیز پوچھ کے لینی ہے، ابھی مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کیا لوں۔ تو خیر ماما کی طرف سے آ کے کل میں جو چوڑیاں اتاری تھی وہ بھی ابھی سمیٹنی، وہ بھی سب ڈریسر کے اوپر پڑا ہے۔ ابھی میں چلتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے تو ہمیں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، بائے بائے۔